नबी करीम सल्लल्लाहु की बहुत बड़ी खबर। नबी करीम सल्लल्लाहु सहाबा कराम को बड़ी अहम खबर सुनाना चाहते थे। लोगों को जमा करने के लिए अजान हुई। मदीना के तमाम मर्द और औरतें मस्जिद में जमा हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से दमक रहा था। फरमाया कि तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों जमा किया। सहाबा कराम का तजस्सुस मजीद बढ़ गया। फिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अजान की आवाज़ बुलंद हुई तो मदीना के सारे लोग काम छोड़कर मस्जिद की तरफ चल दिए। अजान आज मामूल से ज़्यादा ज़रा पहले हुई थी। कुछ लोगों ने यह महसूस भी किया कि अभी नमाज के लिए कुछ वक्त बाकी है, लेकिन चूंकि मस्जिद से आया था इसलिए उस सब ने अपने काम अधूरे छोड़े और हाजिर हो गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभार ऐसा फरमाया करते थे, जब कभी सहाबा कराम को किसी खास बात से आगाह करना होता तो आप हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बुलाते और इन्हीं अजान देने का हुक्म फरमाते। हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अजान देते तो सहाबा कराम अपने तमाम काम छोड़कर मस्जिद में हाजिर हो जाते। आज भी कुछ ऐसा ही मामला था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा कराम को बड़ी अहम खबर सुनाना चाहते थे। लोगों को जमा करने के लिए अजान हुई। मदीने के तमाम मर्द और औरतें मस्जिद में जमा हो गई। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा खुशी से दमक रहा था। मस्जिद में आने वाले सहाबा कराम ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हचरात पछात देखा तो समझ गए कि कोई बहुत अहम खबर है, जैसे आप लोगों को आगाह करना चाहते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर पर बैठते ही सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम को मुखातब करते हुए फरमाया, तुम जानते हो कि मैंने तुम्हें क्यों जमा किया। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने बुलंद आवाज़ में जवाब दिया, अल्लाह ताला या अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम का तयस्सुस मज़ीद बढ़ गया। हर कोई अपनी अपनी जगह बैठा शौक से सुन रहा था और दिल ही दिल में सोच रहा था कि ना जाने आज कौन सी अहम खबर है जिसे सुनाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़े खुश हो रहे थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को मुखातब करके फरमाया, मैंने तुम्हें इसलिए जमा किया है कि तमीमदारी एक ऐसाई नौजवान था। अल्लाह ताला ने उसे हिदायत नसीब फरमाई और अब वो इस्लाम ला चुका है और मेरे पास आया, उसने बैत की और इस्लाम कबूल कर लिया। इसने अपनी बातों के दौरान मुझे एक ऐसी बात बताई जो मैं तुम्हें बताना चाहता हूँ और तुम्हें अक्सर इस बात से खबरदार कर चुका हूँ। तमीम ने मुझे बताया कि मुझे एक दफ़ा समुद्र में सफ़र करना पड़ा। हम कुल 30 आदमी थे। कश्ती समुद्र की मौजों के थपड़े खाती लहरों पर तैरती चली आ रही थी। अचानक समुद्र में तूफान आ गया। तेज हवा चलने लगी और पानी की लहरें उछल उछल कर बुलंद होने लगी। कश्ती के मुसाफिर परेशान हो गए। हर कोई अपने अपने कदाओं को पुकारने लगा। किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा था क्या क्या करे। समुद्र से उठने वाली लहरें एक से मत की बजाय हर तरफ से कश्ती को अपनी लपेट में ले रही थी। कश्ती अपनी मंजिल से हटकर समुद्र की तूफानी मौजों के रहम करम पर थी। एक तरफ से आने वाला पानी का रेला कश्ती को अपने साथ बहा ले जाता तो दूसरी तरफ से इस पे बड़ी मौज कश्ती को अपने साथ किसी और से मत ले जाती। कश्ती का मलाक उस देर तक समुद्र की बेरहम मौजों का मुकाबला करता रहा और अपनी कश्ती को पनों से निकालने की हर मुमकिन कोशिश में रहा, लेकिन जब उसके तदबीर नाकाम होगी तो वो भी एक तरफ होकर बैठ गया। मुसाफिरों के साथ खुद मल्लाह भी परेशान था कि ऐसी बेरहम मौजों का मुकाबला कैसे करे। डूबते सूरज ने मुसाफिरों की परेशानी में और भी इजाफा कर दिया। सूरज गरूब होने के करीब था और इसकी रोशनी आहिस्ता आहिस्ता खत्म होती चली जा रही थी। अपनी मंजिल की खबर होती तो रात होने का कोई डर न था, लेकिन अब तो यह खबर भी न थी कि कश्ती किस समत जा रही है और समुद्र की लहरें कश्ती को कब तक सलामत रहने देंगी। रात हुई और कश्ती इसी तरह समुद्र की मचलती लहरों पर डोलती रही। किसी को कुछ खबर न थी कि कश्ती किस सिमत रवां है और इसका अंजाम क्या होगा। रात का अंधेरा और फैल गया तो समुद्र में हर तरफ तारीकी छा गई। कश्ती के मुसाफिर अब एक दूसरे को देख भी नहीं सकते थे। बस एक आवाज़ थी जो आदमी के मौजूद होने का पता देती थी। यूं ही खौफ व दहशत के आलम में रात बीत गई और सुबह होते ही अंधेरे की जगह समुद्र में चारों तरफ रोशनी फैलने लगी। कश्ती के रात भर चलने के बाद किसी को मालूम न था कि किस जगह पहुंच गए हैं। रात भर कश्ती हजकोले खाती पानी की लहरों पर तैरती रही और अब सुबह होने पर भी समुद्र की मौजें जिस तरफ पानी का बहाव कर देती कश्ती उस तरफ चलने लगती। यूं समुद्र में फंसे एक दिन और गुजर गया और रात आ गई। फिर रात के बाद दिन और दिन के बाद रात आती रही। कश्ती को समुद्र में फंसे पूरे 3 दिन गुजर गए। 3 दिन बाद समुद्र
نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ عجیب و غریب جانور نے پھر حرکت کی اور ایک بڑے دروازے سے گزرتے ہوئے مسافروں کو محل کے اندر لے گیا۔ محل کے اندر ایک بہت بڑا آدمی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا۔ اس سے پہلے اتنی بڑی قد و قامت اور ہیبت والا آدمی انہوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ آدمی گھٹنوں تک لوہے میں جکڑا ہوا تھا، اس کے دونوں ہاتھ زنجیروں سے گردن کے ساتھ بندھے ہوئے تھے۔ اس نے مسافروں کو دیکھتے ہی ایک زوردار جھٹکا دیا اور زنجیروں سے آزاد ہونے کی کوشش کی، لیکن مضبوط اور طاقتور زنجیروں نے اس کی یہ خواہش پوری نہ ہونے دی۔ مسافر حیرت میں ڈوب گئے۔ یہ جزیرہ ان کے لیے اس قدر پر اثرات تھا کہ ہر قدم پر انہیں کسی نہ کسی پریشان کن حیرتناک مرحلے سے دوچار ہونا پڑ رہا تھا۔ ایک مسافر نے زنجیروں میں جکڑے ہوئے اس بدصورت اور ہیبت ناک آدمی سے پوچھا، کم بخت تم کیا چیز ہو؟ اس نے جواب دیا کہ میں کیا ہوں اور کون ہوں، یہ تو تم جان ہی لوگے، پہلے تم یہ بتاؤ کہ تم کون ہو۔ مسافر نے جواب دیا، ہم عرب کے لوگ ہیں، جذام کے قبیلوں سے ہمارا تعلق ہے۔ ہم سب سمندروں میں سفر کر رہے تھے کہ اچانک سمندر میں طوفان آ گیا، وہ ہماری کشتی بنور میں پھنس گئی۔ سمندر میں پھنسے 3 دن گزر گئے، بالآخر ایک روز ہم اس جزیرے پر اتر آئے۔ مسافر بھی خاموش ہوتے جنزیروں میں جکڑا آدمی بولا، ذرا مجھے نخلستان کے متعلق تو بتاؤ۔ مسافر نے کہا، اس کے متعلق کیا جانتے ہو؟ جنزیروں میں جکڑے انسان نے کہا، نخلستان کے متعلق میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ وہاں کھجوروں پر پھل لگتا ہے کہ نہیں۔ انہوں نے کہا، ہاں پھل لگتا ہے۔ قیدی نے غصے بڑے لہجے میں کہا، خبردار، ان قریب ان پر پھل لگنا بند ہو جائے گا۔ وہ پھر مسافروں سے مخاطب ہو کر بولا، اچھا تبرستان کے دریاؤں کا متعلق تم بتاؤ۔ مسافروں نے کہا کہ دریا کے متعلق کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ وہ بولا، اس میں پانی ہے۔ مسافر نے کہا، ہاں اس میں پانی موجود ہے، تو پھر اس کا بھی ان قریب ختم ہو جائے گا۔ اس نے آنے والے وقت کی خبر سے آگاہ کیا، پھر بولا، مجھے زہر کے چشمے کے متعلق تو کچھ بتاؤ۔ مسافروں نے کہا، کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ قیدی نے کہا، یہیں کہ چشمے پانی ہے کہ نہیں، اور اگر پانی ہے تو پھر وہاں کے لوگ اس پانی سے کھیتی باڑی کرتے ہیں کہ نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، طیبہ یہی ہے، طیبہ یہی ہے، طیبہ یہی ہے۔ طیبہ سے مراد مدینہ منورہ ہے، اور دجال اس شہر میں داخل نہیں ہو سکتا۔ کیا میں تمہیں پہلے سے ہی اس دجال کے متعلق آگاہ نہیں کر چکا؟ صحابہ کرام نے جواب دیا، یا رسول اللہ، بالکل، آپ پہلے ہی اس کے متعلق آگاہ کرتے رہے ہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اتاری نے جب یہ بات مجھے بتائی تو اس فتنہ دجال ہی کا ایک حصہ تھی جس کے متعلق میں تمہیں آگاہ کرتا رہتا ہوں۔ اور یہ جان لو کہ کیا وہ شام یا یمن کے سمندر میں ہے، نہیں بلکہ وہ مشرق کی طرف ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ہاتھ مشرق کی طرف کیا، مشرق کی طرف بحر ہند ہے، اور حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کی کشتی طوفان میں پھنس کر جس پر اسرار جزیرے میں پہنچ گئی تھی، وہ اس بحر ہند میں کہیں ہے۔ اس پر اسرار جزیرے میں جہاں دجال قید ہے، اس کے متعلق حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کے بعد اب تک کوئی نہیں پہنچ سکا، اور نہ ہی کسی کو اس پراسرار جزیرے کے متعلق کوئی خبر ہے۔ حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مذہب کے ممتاز عالم تھے، اور انجیل پر پوری دسترس رکھتے تھے، لکھنا پڑھنا جانتے تھے۔ زمانہ جاہلیت میں نیک فطرت غریبوں محتاجوں کے سہارا تھے۔ یہود انصار ممداد علماء میں آپ رضی اللہ عنہ کا شمار ہوتا تھا۔ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے تہذیب و تہذیب میں لکھا تھا کہ وہ کتاب عہد قدیم اور جدید کے ماننے والوں میں سے ہے، اس وجہ سے یہود انصاری دونوں ان کو اپنے علماء میں شمار کرتے تھے۔ آپ بہت ہی ذہین تھے، جو کچھ پڑھنے یا زبر کر لیا تھا۔ آپ کی طبیعت میں عجز و انکساری کوٹ کر بھری ہوئی تھی، ریاکاری، نمود و نمائش سے سخت نفرت تھی، ظاہر و باطن شفاف، تھا شعور معاملہ فہم تھے۔ مکہ و مدینہ کے لوگ تجارت کے سلسلے میں اکثر ملک شام جاتے رہتے تھے۔ ان سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت توحید کا حال سن کر ان کے دل اور ضمیر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کی صداقت کی گواہی دی، اور وہ حق کی جانب مائل ہو گئے۔ تاہم عرصہ تک خبر نہ ملی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مسجد میں جا بجا قندیلیں لگی ہوئی تھی، اور ان کی روشنی سے مسجد کو بقائے نور نہ رکھا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے مبارک پر بشاشت پھیل گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے پوچھا، آج مسجد میں روشنی کس نے کی ہے؟ انہوں نے کہا، ایک نہایت ہی پاکیزہ صورت و خوش پوش صاحب کی طرف اشارہ کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کام پر بے حد خوشی کا اظہار فرمایا، اور ان کے لیے بہت ہی دعائیں فرمائی، اور فرمایا، اگر میری کوئی بیٹی ہوتی تو میں اس کا نکاح روشنی کرنے والے شخص سے کر دیتا۔ اس وقت مسجد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچا زاد بھائی حضرت نوفل بن حارث بھی
بن عبد المطلب بھی موجود تھے، انہوں نے فوراً عرض کی، یا سلم، میری بیوہ لڑکی ام مغیرہ موجود ہے، اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہیں تو ان کا نکاح انصاف سے کر سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا مشورہ منظور فرمایا اور اس مجلس میں ان سے حضرت ام المغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح کر دیا۔ ایک خوش بخت دن انہوں نے سب سے پہلے مسجد نبی میں باقاعدہ روشنی کا اہتمام کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس قدر خوش کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف ان کو اپنی دعاؤں سے نوازا بلکہ اپنی بھتیجی کا نکاح بھی ان سے کر دیا، اور حضرت تمیم داری حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسط داری تھے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحابہ کرام کے نقش قدم